वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे उसाफ़े रमज़ान की खुसूसी ट्रांसमिशन में। और अब हमारा खुसूसी सेगमेंट भी है किस्सुल अंबिया। और हम लोग ने कल छोड़ा था बनी इसराइल का किस्सा पे हम चल जी रहे हाँ, थे, बनी दुआ इसराइल पर का हमने किस्सा छोड़ा था और दुआ थी जो कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माइल की तरफ देखा, हज़रत हाजरा की तरफ देखा और जब तक वो दिखते रहे तो दुआ नहीं की, लेकिन जब वो नहीं दिखे तो दुआ की है। यहीं से इस किस्से का आगाज़ करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शहबाज अली अब्बासी साहब। प्रोफेसर थैंक यू सो मच फॉर जानिएगा। सर, वो दुआ के किस्से में मैंने कहा था कि यहाँ से आप ख़त्म करेंगे, अगले दिन हमने वहीं से स्टार्ट करना, तो वहीं से देखें। मैं हम इसको कल के साथ जोड़ लेते हैं। कल हम यहाँ पहुँचे थे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो है वो दुआ की थी। कुरान हकीम ने उस दुआ का मिनवान जो है वो क्या है, मतन नकल कर दिया है। कुरान कहता है रब्बना इन्नी अस्कन्तु मिन ज़ुर्रिय्यती बिवादिन गैरि ज़ी ज़रअन इंद बैतिकल मुहर्रम रब्बना लियुक़ीमुस्सलाता फ़जअल अफ़इदतम मिनन नासि तहवी इलैहिम वरज़ुक़हुम मिनथ थमराति लअल्लहुम यशकुरून। यहाँ ये कहा गया है कि है अल्लाह, मैं इनसे मुराद की नहीं हज़रत हाजरा और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम है, मैं इनको कहाँ छोड़ रहा हूँ, बिवादिन गैरि ज़ी ज़रअन, ऐसी जगह पे छोड़ रहा हूँ जो बयाबान है, बेआबो गया है, जहाँ ज़िंदगी जो है वो नज़र नहीं आ रही, कोई और नहीं दिख रहा सिवाय ये दोनों ही। ठीक, अब तूने करना क्या है इलाही? आगे ये कह रहे हैं कि है अल्लाह, तूने ऐसा करना है कि लोगों के दिलों को इनकी तरफ जो है वो झुका दे। ठीक, अफ़इदतम मिनन नास, आगे ये है कि तहवी इलैहिम वरज़ुक़हुम मिनथ थमरात, और तूने इन्हें रोज़ी देनी है। रोज़ी किस चीज़ की? फलों की। लअल्लहुम यशकुरून, ताकि वो तेरे शुक्रगुजार बंदे बन जाए। ठीक है, ये दुआ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उस वक्त की जब हज़रत हाजरा और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम आपकी नज़रों से जो है वो क्या हो गए, ओझल हो गए। अब हज़रत हाजरा और हज़रत इस्माइल को वहाँ छोड़कर जब हज़रत इब्राहीम जा रहे थे तो उस वक्त हज़रत हाजरा ने एक जुमला बोला था कि अगर आप अल्लाह की रज़ा की वजह से, अल्लाह की खातिर हमें छोड़ कर जा रहे हैं तो वो हमें कभी ज़ाया नहीं करेगा। ये जुमला था। अब चंद दिन जो है तोशा था हज़रत हाजरा के पास, एक मशकीज़ा था पानी का, इसके अलावा कुछ खुराक थी। चंद दिन के बाद हज़रत हाजरा से जब वो खुराक ख़त्म हो गई तो उसके बाद हज़रत हाजरा ने यह देखा कि बच्चा जो है वो भूख और प्यास से भिलक रहा है, ख़ुद भी वो भूखी और प्यासी थी। अब उन्होंने जो है वो क्या करना शुरू कर दिया, खुराक की तलाश शुरू कर दी, पानी की तलाश शुरू कर दी। वो तो उस जगह थी जहाँ पानी का कोई नामो निशान ही नहीं है, ज़िंदगी तो थी ही नहीं वहाँ ना, पहले कोई था ही नहीं। इसलिए अब उन्होंने क्या किया, उनके सामने एक पहाड़ी थी। हज़रत हाजरा ने भी देखी, कितना खूबसूरत मंजर जो है वो कुरान बयान करता है और क्या खूबसूरत है ये। हज़रत हाजरा जो है जब तक हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम जो है वो नज़र आते रहे, आहिस्ता आहिस्ता चलती रही, और जो ही हज़रत इस्माइल आंखों से ओझल होते, हज़रत हाजरा दौड़ लगा दी, भागना शुरू कर दिया। वो जो सफ़ा मरवा का सारा किस्सा है कि जहाँ से आप लाइटिंग लगी है तो आराम से चलेंगे, उसके अलावा आप भाग के चलेंगे। ये बिल्कुल नहीं हज़रत हाजरा की वो वॉक है। ठीक है, अब वो एक ये भी देखिए ना, वही सुन्नत है जो अल्लाह ने जिंदा करवाई। बिल्कुल ऐसे ही है। अल्लाह के महबूब लोग जो है उनकी अदाओं को अल्लाह ने जिंदा रखा हुआ है। ठीक है, हज़रत हाजरा पहले एक पहाड़ी तक गई, अब उस पहाड़ी पे पहुंची, देखा कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं था। फिर दूसरी पहाड़ी तक ऐसे ही दौड़ती हुई गई, और उन्होंने जब 7 चक्कर मुकम्मल किए ना, तो 7 चक्कर मुकम्मल करने के बाद क्या देखती हैं कि हज़रत इस्माइल जिस ज़मीन के ऊपर हैं उनके पाँव के नीचे से जो है वो चश्मा उबल रहा है, पानी जो है वो बह रहा है, और वो पानी बहने के बाद जो है वो फैलता जा रहा है, फैलता जा रहा है। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने जब देखा कि ये पानी जो है वो फैल रहा है तो उन्होंने फ़ौरन पानी को कहा ज़म-ज़म, रुक जा। आज तक जो है वो नाम क्या है, ज़म-ज़म। इसका मतलब क्या है, ठहर जा, ठहर जा, ठहर जा। ज़म-ज़म का माना ये, वो रुक गया। अब हज़रत हाजरा खुद भी पानी पी रही हैं, हज़रत इस्माइल को भी पानी पिला रही हैं। अब हज़रत हाजरा जो है उनके सामने एक पहाड़ी थी जहाँ आज बैतुल्लाह शरीफ है, यहाँ बना हुआ क्या है, बैतुल्लाह शरीफ। और एक रिवायत में आता है कि जब हज़रत हाजरा जो है वो पानी की तलाश में मारी मारी फिर रही थी तो इंसानी शक्ल में एक फरिश्ता गैब से उन्हें आवाज़ देता है। ठीक है, अब आप आवाज़ देने के बाद कहता है कि है हाजरा, तुम अल्लाह के बरगुज़ीदा हो, चुनीदा हो, अल्लाह तुम्हें कभी ज़ाया नहीं करेगा। और उसने अपने पर जो है उसको ज़मीन के ऊपर मारा और पानी निकल आया, और वही आब ज़मज़म है। ठीक है, हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम जो है उनके मुतालिक आता है कि एक पहाड़ी थी, अब ये ज़मज़म जो है वो बहता था, बारिश होती थी तो उस पहाड़ी के ऊपर बारिश नहीं होती थी। ठीक, और फरिश्ते ने और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने देखिए उस पहाड़ी का क्या इंतज़ाम किया कि आज वहाँ बैतुल्लाह बना हुआ है, अल्लाह का घर बना हुआ है, जिसको हम खाना काबा कहते हैं, जिसकी तरफ हम मुँह करके नमाज पढ़ते हैं। अब हज़रत हाजरा और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम यहाँ दोनों आबाद हैं, कोई तीसरा नहीं है। अचानक हज़रत हाजरा जो है वो देखती हैं कि एक दिन एक कबीला जिसका नाम बनु जरहम आता है, ठीक, वो कबीले वाले जो है वो कहीं से सफ़र करके आ रहे थे, अचानक यहाँ पहुँचे। जब वो यहाँ पहुँचे तो उनको पानी की तलब हुई। जब उनको पानी की तलब हुई तो उन्होंने जो है वो ये देखा कि ये तो जंगल है, यहाँ तो पानी का नामो निशान नहीं है। अचानक उन्हें आसमानी परिंदे एक जगह उड़ते हुए दिखाई दिए। उन्होंने अंदाज़ा लगाया कि हो सकता है यहाँ पानी हो, और वो चल के वहाँ चले गए।
جب وہ وہاں پہنچے تو کیا دیکھتے ہیں؟ پانی ہے، اور پانی اتنا میٹھا ہے کہ جس بندے نے وہ پانی چکھا تھا اس نے آ کے قبیلے والوں کو کہا، سارے قبیلے والے چل کے وہاں چلے گئے. بیسیکلی عرب میں کڑوا پانی ہوتا ہے یا نمکین پانی ہوتا ہے. نمکین پانی زیادہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے. لیکن خیر اس پانی کی تو داستان ہی الگ ہے نا، اس پانی کے متعلق تو بہت بے شمار فضائل بھی ہیں. ٹھیک، وہ قافلے والے وہاں پہنچے، وہاں دیکھتے ہیں کہ حضرت ہاجرہ ہیں اور حضرت اسماعیل علیہ السلام ہیں. اب انہوں نے حضرت ہاجرہ سے وہاں آباد ہونے کی اجازت طلب کی. حضرت ہاجرہ نے وہاں آباد ہونے کی اجازت تو دے دی، مگر اس شرط کے ساتھ کہ پانی کے اوپر جو ہے وہ میرا قبضہ رہے گا، کوئی دوسرا جو ہے وہ پانی کے اوپر قابض نہیں ہو سکے گا. ٹھیک ہے. اور بعد ازاں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب وہ قبیلہ وہاں آباد ہوا، وہ بے آب و گیا زمین جہاں کچھ بھی نہیں تھا، زندگی تھی نہیں، وہاں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک خوبصورت ترین زندگی کا سفر جو ہے وہ شروع ہو گیا. اور پھر اسی قبیلے بنو جرہم میں حضرت اسماعیل علیہ السلام جو ہے وہ ان کی کیا ہوتی ہے؟ شادی ہوتی ہے. جس بیوی کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کہنے پر بعد میں حضرت اسماعیل نے کیا کر دیا تھا؟ طلاق دے دی. ٹھیک ہے. جب وہ آئے تھے چوکٹ پہ اور وہ چوکٹ پہ ان کو اچھا رسپانس نہیں ملا تھا. بالکل ٹھیک ہے. تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے طلاق دے دی تھی. اب اس کے بعد دیکھیے کہ اللہ رب العزت نے بنی اسرائیل سے ایک وعدہ کیا تھا. ابھی تک ہم بنی اسرائیل سے نکلے نہیں ہیں، آگے بھی ہم بنی اسرائیل میں ہی رہیں گے، چلتے جا رہے ہیں، لیکن ہم قرآنک ٹیکسٹ کو جو ہے وہ سامنے رکھ کر، یعنی متن قرآن جو ہے اس کو ساتھ لے کر آگے بڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام جب وہ طلاق ہو گئی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی بیوی کو، تو اس کے بعد ہم بنی اسرائیل کے اوپر آئے. اللہ رب العزت نے ان کو فضیلت دی تھی سارے جہانوں کے اوپر، وَإِنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ کے لفظ تھے. مگر انہوں نے کیا کیا؟ نافرمانیاں، انہوں نے کیا کیا؟ تعصب پرستی، انہوں نے کیا کیا؟ من مرضی، وہ مذہب کو اپنے مطابق چلانا شروع ہو گئے، تحریف کی طرف چلے گئے، اللہ اور اس کے رسول کے جو احکام تھے ان کو پس پشت ڈالنا شروع کر دیا، جن باتوں سے اللہ نے منع کیا تھا ان کو وہی کرنا شروع ہو گئے. تو پھر اللہ نے ان سے وہ فضیلت چھین لی، اور وہ فضیلت ابھی کس کے پاس ہے؟ کنتم خیر امت اخرجت للناس. ابھی وہ امت محمدی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے وہ فضیلت کیا کر دی؟ عنایت کر دی. ٹھیک ہے. اب یہاں سے تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. 144 نمبر لیکن وہ ایک چھوڑی سی کٹ کروں گا، کنتم خیر امت اخرجت للناس، کہ تامرون بالمعروف. جب تک ہم تامرون بالمعروف اور وتنہون عن المنکر والے کام نہیں کریں گے تو ہم سے بھی یہ فضیلت اوپر نیچے ہو جائے گی. الٹیمیٹ ہمارے ساتھ جو چیز جڑی ہوئی ہے وہ ہے ہی کیا؟ فرشتے سے بہتر ہے انسان بننا، مگر اس میں پڑتی ہے محنت زیادہ. ہمیں جو فرشتوں کے اوپر فضیلت دی گئی ہے وہ اسی محنت کی وجہ سے دی گئی ہے کہ ہم نے اپنے دل کے آئینے کو کیا کرنا ہے؟ صاف کرنا ہے. اپنے من کو جو ہے وہ کیا کرنا ہے؟ اجلا کرنا ہے. ٹھیک ہے. اب ہم اس سے آگے بڑھ رہے ہیں. 144 نمبر آیا پہ ہم پہنچ گئے. یہ آیا بنیادی طور پر تبدیلی قبلہ کی طرف جو ہے وہ بات کر رہی ہے. ٹھیک ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب تک مکہ میں رہے نا، ہمیشہ حجر اسود اور رکن یمانی ان دونوں کے درمیان نماز پڑھتے تھے. اس سے آگے کبھی نماز نہیں پڑھی. ان دونوں کے درمیان نماز پڑھنے کی وجہ کیا تھی؟ علماء تفسیر یہ کہتے ہیں کہ وجہ یہ تھی کہ جب اللہ کے رسول کرتے تھے تو کعبہ سامنے ہوتا تھا اور بیت المقدس بالکل سیدھ میں ہوتا تھا. اللہ. ٹھیک. یعنی دونوں کی طرف اللہ کے رسول کا جو ہے وہ کیا ہوتا؟ رخ ہوتا. اللہ کے رسول جب مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے چلے گئے تو کعبۃ اللہ شریف اللہ کے رسول کے پیچھے پشت کی طرف آ جاتا. آپ کا منہ جب بیت المقدس کی طرف ہوتا تو رخ آپ کا کس طرف ہو جاتا؟ پشت آپ کی کس طرف ہو جاتی؟ کعبۃ اللہ شریف کی طرف، اور رخ آپ کا ہوتا بیت المقدس کی طرف. لہٰذا پھر انہوں نے تبدیل اللہ کے رسول کے دل میں خواہش پیدا ہوئی، اور یہ ان کو کوفت ہوتی تھی کہ کعبۃ اللہ شریف جو ہے وہ میرے پیچھے کیوں ہے. اللہ کے رسول بار بار دل ہی دل میں یہ سوچتے تھے. اللہ کی طرف سے جو ہے وہ حکم آ گیا، فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ. یہ دیکھیے اس دن جس دن یہ قبلہ جو ہے وہ بدلتا ہے نا، اللہ کے رسول حضرت بشر بن برا ان کے گھر جو ہے وہ دعوت پہ گئے ہوئے ہوتے ہیں. اچھا. اور اللہ کے رسول وہاں دعوت پہ ہیں. وہیں ظہر کی نماز کا وقت جو ہے وہ ہو گیا. اللہ کے رسول ظہر کی نماز پڑھا رہے ہیں، 2 رکعت پڑھا چکے ہیں، اور 2 رکعت پڑھانے کے بعد جو ہے وہ کیا ہوا؟ 2 رکعت پڑھانے کے بعد قبلہ کی تبدیلی کا حکم آیا. اللہ کے رسول نے وہیں سے اپنے آپ کو موڑ لیا. اور یہ مسجد قبلتین وہی پہ ہے. یہی بات کرنے لگا تھا. یہی اللہ کے رسول نماز پڑھا رہے تھے اور اسی مسجد کو مسجد قبلتین کہا. ٹھیک ہے. وہیں سے اللہ کے رسول نے جو ہے وہ رخ موڑ لیا. سارے صحابہ نے بلا چون و چرا اللہ کے رسول کی اطاعت میں اپنا رخ جو ہے وہ پھیر لیا. حضرت بشر بن برا جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ایک جگہ جو ہے وہ نماز ہو رہی تھی اور لوگ رکوع میں تھے، تو انہیں یہ اطلاع پہنچی کہ مسلمانوں کا قبلہ جو ہے وہ بدل گیا ہے. اب جب انہیں یہ اطلاع پہنچی تو وہ فوراً اپنا رخ پھیر کر بیت المقدس سے کعبۃ اللہ شریف کی طرف ہو گئے. حضرت انس کہتے ہیں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ بنو سلمہ میں جب یہ اطلاع پہنچی تو وہ لوگ بھی نماز پڑھ رہے تھے، اچانک وہ لوگ جو ہے مڑ گئے. ٹھیک ہے. انہوں نے بھی جو ہے اپنے قبلے کو کیا کر لیا؟ بدل لیا. اب میں اس کو کنکلوڈ کر لیتا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ بیت المقدس کس کا قبلہ تھا؟ بنی اسرائیل کا. اور یہ جو بنو اسحاق، یہ بنو یعقوب تھے، جب اللہ کے رسول ان کے قبلے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے تو وہ تانے دیا کرتے تھے. دوسرا، ہمارے قبلے کی طرف پڑھتے ہیں، مطلب دین ہمارا ہی ہے، ہمارا ہے. وہ یہ سمجھتے تھے دین پہ ہماری اجارہ داری ہے. جیسے آج کل ہمارے ہاں موفیاس کا راج ہوتا ہے نا ہر چیز پہ، یا ہم یہ کہتے ہیں کہ
سوری ٹو سے یہ کہنا چاہوں گا کہ بعض اوقات علماء کو یہ بات بری لگ جاتی ہے، آج کل ہمارے علماء نے بھی دین کے اوپر جو ہے وہ اجارہ داری قائم کی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ یہ سمجھتے تھے۔ دوسرا یہ ہے کہ اللہ کے رسول کی خواہش کا احترام اللہ رب العزت کتنا کر رہا ہے، اور تیسری بات یہ کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کا اللہ کے رسول سے تعلق دیکھیے، کوئی سوال نہیں پوچھا ہی نہیں، نماز میں کھڑے ہیں، حالانکہ عبادت کس کے لیے ہے؟ اللہ رب العزت کی ذات کے لیے۔ نماز کس کے لیے پڑھی جا رہی ہے؟ اللہ رب العزت کے لیے پڑھی جا رہی ہے، مگر اللہ کے رسول جو ہی رخ پھیرتے ہیں صحابہ الٹے پاؤں ویسے ہی پھر جاتے ہیں اور اللہ کے رسول کی جو ہے وہ اقتدا کرتے ہیں۔ بتانا ان ساری چیزوں سے کیا مقصود ہے کہ اصلاً جو دین ہے وہ بنیادی طور پر رسول رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جو ہے وہ اتباع ہے، آپ علیہ السلام کا عشق ہے اور عقیدت ہے، ٹھیک ہے۔ بنی اسرائیل جو بنیادی طور پہ ایک فضیلت والے تھے، ان سے یہ ساری چیزیں چھیننے کی وجہ ہی یہ تھی کہ انہوں نے انبیاء کی جو ہے وہ اتباع نہیں کی تھی، اور ان قصص کو جو قرآن بیان کرتا ہے اس کی بھی بنیادی وجہ کیا ہے؟ عبرۃ لأولی الالباب، کہ ہم کیا کریں؟ عبر حاصل کریں، ہم جو ہے اس سے نصیحت حاصل کریں، ہمیں جس کے لیے بہتر کہا گیا ہے وہ کام کریں، تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر۔ بالکل یہی سے آغاز کریں گے کل بھی۔ بہت شکریہ شہباز علی عباسی صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے۔ یہاں پر لیں گے ایک بریک، اور بریک کے بعد ہمارا خصوصی سیگمنٹ کا آغاز ہوگا پیغام حق، جس میں آپ کو جوائن کریں گے مفتی ریاست حسین شاہ صاحب۔ مجھے اور حسنین کو آج تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔